جی استاد جی، مسئلہ یہ سمجھ نہیں آ رہا، کتے کے بارے میں جو آپ نے مسئلہ بیان کیا ہے، گیلا اور خشک کتا۔ جی خشک کتے کے بارے میں ہم نے سنا تھا بھی جسم اور کپڑے کو لگے تو نہ جسم پلیت ہوتا ہے نہ کپڑا پلیت ہوتا ہے۔ گیلے کتے کے بارے میں ہم نے سنا تھا بھی گیلا کتا جسم کو یا کپڑے کو چھو جائے تو جسم اور کپڑا پلیت ہو جاتے ہیں۔ آپ نے بیان کیا ہے گیلا کتا ہو یا خشک ہو، جسم اور کپڑے کو چھو جائے تو جسم اور کپڑا پلیت نہیں ہوتا ہے۔ گیلے کتے کے بارے میں ہمیں مسئلہ وضاحت سے سمجھا دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گیلے کتے سے تاکیدی طور پر بچنا ضروری ہے، ہاں بچنا چاہیے تاکیدی طور پر۔ ٹھیک ہے جی، اگر گیلا کتا چھو جائے، ٹھیک ہے جی، نمبر ایک کہ کتے کے بدن پر کوئی نجاست یا پلیدی لگی ہوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے جی، آپ کے بدن سے چھو جائے تو کپڑا پلید نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے جی، دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ کتا آپ کے بدن سے چھو جاتا ہے، گیلا کتا، اس کا لعاب آپ کے بدن یا کپڑے سے نہیں لگتا ٹھیک ہے جی، تو بھی آپ کے کپڑے اور بدن پلید نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے جی، اور تیسرا مسئلہ یہ ہے اس میں جو میں نے پہلے ذکر کیا تھا، ہاں جی، وہ مسئلہ یہ ہے کہ جن جانوروں کا جھوٹا پاک ہے، ان جانوروں کا پسینہ بھی پاک ہے۔ یہ ہم نے ایک ویڈیو میں پہلے بتایا تھا۔ ہاں جی، ہاں جی، بتائیں۔ تو کتا کا جھوٹا کیا ہے؟ پلیت ہے نا، ہاں جی، پلیت ہے۔ تو اس کا پسینہ بھی پلیت ہوا۔ ہاں جی، اگر کتے کو پسینہ آیا ہوا ہے جی، پھر آپ سے وہ چھو جاتا ہے ہاں جی، تو اس صورت میں بھی آپ کے کپڑے پلیت ہو جائیں گے، ہاں جی، کیونکہ کتے کا پسینہ پلیت ہے۔ ہاں جی، تو ان تین وجہوں سے آپ کے کپڑے پلیت ہوں گے، ٹھیک ہے، یا تو کتے کے جسم پر نجاست لگی ہوئی ہو، یا کتے نے آپ کے بدن یا کپڑے سے لعاب لگا دیا ہے، ہاں جی، یا کتے کو پسینہ آیا ہوا ہے۔ ہاں جی۔ اگر یہ تینوں چیزیں نہیں ہیں تو پھر آپ کے کپڑے پلیت نہیں ہوں گے۔ اچھا جی، ایک مسئلہ اور ہے، گیلے کتے کے بارے میں ہم نے سنا تھا کتا گیلا ہے، اس کا پونچھ گیلا نہیں ہے، تو پھر کتا کا جو گیلا پن ہے یعنی کتے پہ جو پانی وغیرہ لگا ہوا ہے وہ پلیت نہیں ہے، وہ کپڑے اور جسم کو پلیت نہیں کرے گا۔ اگر کتے کا پونچھ گیلا ہے تو پھر کتا جسم اور کپڑے سے لگنے سے جسم اور کپڑا پلیت ہو جائے گا۔ یہ مسئلہ کس طرح ہے؟ اس کی وضاحت دیکھنی پڑے گی۔ اچھا جی، ہاں، اس کے دم کے بارے میں کہ اس کا کیا حکم ہے شرعی، ٹھیک ہے جی، وہ تحقیق سے پھر ہم کر دیں گے۔ لیکن نجاست میں یہ چیزیں ضروری ہیں ٹھیک ہے جی، کہ نجاست جب تک اپنی اصلیت کو چھوڑ کر ہاں جی، کسی دوسری جنس میں تبدیل نہ ہو جائے ہاں جی، تب تک وہ پاک نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے جی، اچھا جی، نجاست جب تک اپنی اصلیت کو چھوڑ کر جی جی، دوسری جنس میں تبدیل نہ ہو جائے ٹھیک تو ہے، تب تک وہ پاک نہیں۔ اگر جنس دوسری میں تبدیل ہو جائے جی، تو پھر وہ پاک ہو جاتی ہے۔ جیسے مثال کے طور پہ گوبر ہو گیا، ہاں جی، گوبر خود پلیت ہے، ہاں جی، گائے بھینس جانور کا گوبر ہاں جی، ناپاک ہے، لیکن یہی گوبر اگر خشک ہونے کے بعد ہاں جی، اس کو جلا دیا جائے، ہاں جی، اس کی راکھ بن جائے، ہاں جی، اب راکھ کیا ہو گئی؟ پاک ہو گئی، پاک ہوگی، جنس تبدیل ہو گئی نا۔ ٹھیک ہے جی، جنس میں دوسری جنس میں یہ تبدیل ہو گئی نا، پلیت تھی، ہاں جی، اصلیت اس نے اپنی چھوڑ دی، ہاں جی، اب وہ راکھ بن گئی، ٹھیک ہے جی، راکھ پاک ہو گئی۔ جی جی، ٹھیک ہے جی، یہ مسئلہ اس طرح آپ سمجھنے آسان اس مسئلے کے بارے میں یہ جو گوبر وغیرہ ہے اس کو لوگ خشک کرتے ہیں، اس پہ آگ جلاتے ہیں، اس آگ پہ چائے وغیرہ بناتے ہیں یا کوئی کھانا وغیرہ بناتے ہیں۔ جی لوگ کہتے ہیں، میں نے سنا ہے، لوگ کہتے ہیں اس کے بارے میں بھی جو چیز اس آگ پہ بنائی جائے جی، وہ چیز پاک نہیں ہوتی، کیا یہ مسئلہ صحیح ہے؟ نہیں، یہ بالکل نہیں ہے، یہ رواج ہے، یہ رسم بنی ہوئی ہے لوگوں میں، ذہنوں میں غلط مسئلہ ہے۔ پہلے ہم نے یہ ذکر کیا ہے بہار شریعت میں ٹھیک ہے، اور دیگر کتب میں، یہ مسئلہ ہے کہ اوپلوں پہ، یعنی اوپلے بولتے ہیں نا ہاں جی، جی، اوپر، خشک گوبر، ہاں جی، اوپلے، ان پہ اگر کھانا پکایا جائے، چائے پکائی جائے، کوئی چیز بھی پکائی جائے تو وہ چیز حلال ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس میں بالکل کراہت بھی نہیں ہے، مکروہ بھی نہیں ہے، ناپاک بھی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے۔ جی
اور پھر پلیتی کی آگے میں تھوڑی سی وضاحت کر دیتا ہوں جو ضروری ہے. ہاں جی. ایک پلیتی ہوتی ہے دکھنے والی، ایک ہوتی ہے نہ دکھنے والی. ہاں جی. مثال کے طور پہ گوبر ہے، خون ہے، پخانہ ہے، الٹی قے ہے، یہ دکھنے والی ظاہر وجود رکھنے والی یہ پلیتی ہے. ہاں جی. اگر یہ بدن سے چھو جاتی ہے یا کپڑے پہ لگ جائے تو اس کو دور کرنے کا، پلیتی کو دور کرنے کا، کپڑے کو پاک کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کپڑے کو ایک بار دھو لیں. ایک بار دھونے سے ہی کپڑا پاک ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. یہ جو ظاہر دکھنے والی پلیتی ہے اس کے بارے میں ہاں جی. کہ کپڑا ایک بار اچھی طرح دھو لیا تو کپڑا پاک ہو جاتا ہے، بشرط یہ کہ وہ پلیتی آپ کو یقین ہو کہ یہ پلیتی دور ہو گئی ہے. یقین ہو، دل ذہن مطمئن ہو کہ یہ پلیتی اب دور ہو چکی ہے. اور اگر ایک بار دھونے سے پلیتی دور ہو جاتی ہے لیکن 3 بار دھو لینا مستحب ہے. یہ ہے اس پلیتی. اور دوسری پلیتی ہے جیسے پیشاب وغیرہ، جانور کا یا انسان کا پیشاب کپڑے پہ لگ جاتا ہے، اس کا وجود نہیں ہوتا. ٹھیک ہے جی. شکل نہیں ہوتی، کوئی جسامت نہیں ہوتی، وہ جذب ہو جاتا ہے نا کپڑے میں. جب اس کو پاک کریں گے نا، اس کا پاک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کپڑے کو پہلے دھوئیں گے، دھونے کے بعد نچوڑیں اور نچوڑیں اتنی زور سے کہ کپڑے کا آخری قطرہ بھی پانی کا بھی گر جائے. اتنی زور سے اس کو نچوڑیں. نچوڑنے کے بعد پھر اس کو دھوئیں. پھر اس کو دھونے کے بعد پھر نچوڑیں، پھر اسی طرح نچوڑیں کہ اس کا پانی مکمل نکل جائے، یعنی آخری قطرہ تک نکل جائے. پھر تیسری بار پھر دھوئیں، پھر تیسری بار پھر اسی طرح نچوڑیں، آخری قطرہ نکل جائے. اور اس میں احتیاط یہ ہے کہ جب پہلی مرتبہ آپ دھونے کے بعد نچوڑیں گے، جب نچوڑیں گے پھر دوسری بار دھو کے نچوڑیں گے، تیسری بار، لیکن اس کے درمیان آپ کو اپنے ہاتھوں کو دھونا ضروری ہے. ایک پہلی مرتبہ آپ نے دھویا اور نچوڑا، نچوڑنے کے بعد فرض کیا آپ نے پھر اس کو دھویا، پھر نچوڑا، یہ کیا، لیکن اس کے کرنے سے آپ کے ہاتھ تو پلیت تھے، ہاتھ تو پاک نہیں کیا آپ نے دوبارہ. پھر تیسری مرتبہ جب آپ نے اس کو نچوڑنا ہے، دھونا ہے، آپ نے ہاتھوں کو پہلے الگ سے دھو لیں، الگ دھو لیں، پھر اس کو نچوڑیں، اس کا آخری قطرہ پانی نکالیں، اس کو نچوڑنے کے بعد پھر اپنے ہاتھ دھوئیں. آپ کے کوئی ہاتھ پلیت ہیں، اپنے ہاتھوں کو پھر دھوئیں. ٹھیک ہے. اچھا، پھر یہ اس میں احتمال یہ ہوتا ہے کہ ضروری چیز یہ بھی ہے، ایک آدمی کمزور ہے، ایک طاقتور ہے، مرد ہے یا عورت ہے. مرد اگر نچوڑتا ہے تو بہت زور سے نچوڑتا ہے، پانی نکل جاتا ہے. عورت تھوڑا کمزور ہے، وہ نچوڑے گی تو پانی نکلے گا ضرور لیکن اپنی طاقت کے حساب سے نچوڑے گی. لیکن پھر وہی نچوڑا ہوا، عورت کا نچوڑا ہوا کپڑا مرد اس کو نچوڑتا ہے پھر دوبارہ. ٹھیک ہے جی. پھر پانی نکلتا ہے، آیا کہ وہ پاک ہے یا نہیں ہے. اس کے بارے میں یہ ہے کہ جو آدمی کپڑا دھو کے نچوڑ رہا ہے وہ اپنی طاقت کے حساب سے اتنا نچوڑے کہ آخری قطرہ پانی کا نکل جائے. پھر کوئی طاقتور آدمی اسی کپڑے کو نچوڑتا ہے، پھر پانی کے قطرے کو ٹپکتے ہیں. تو اب کیا حکم ہے؟ اب یہ حکم ہے جس نے پہلے نچوڑا تھا اس کی طاقت کے حساب سے کپڑا پاک ہے، اور دوسرا جس نے نچوڑا طاقت والے نے، اس کی طاقت کے اعتبار سے، دوسرے کے اعتبار سے کپڑا پاک نہیں ہے. دوسرے کے اعتبار پاک نہیں ہے، جس نے پہلے نے جوڑا اس کے اعتبار سے یہ پاک ہے. ٹھیک ہے جی، یہ سمجھ آ گیا. پھر یہ مشینوں والا جو اب تو دور چلا ہوا ہے. ہاں جی، مشینوں والا، واشنگ مشین والا جو مسئلہ ہے، واشنگ مشین میں جو کپڑے ہم دھونے کے لیے ڈالتے ہیں، جی جی، ایک کپڑا پاک ہوتا ہے، 2 کپڑے پلیت ہوتے ہیں، یا 2 پاک ہوتے ہیں، 1 پلیت ہوتا ہے، ان کو اکٹھے دھونے کے لیے ڈال دیتے ہیں. کیا وہ سب کپڑے واشنگ مشین کے ذریعے دھونے سے پاک ہو جاتے ہیں یا نہیں؟ اس کے بارے میں بتائیں. پاک اور ناپاک کپڑے اکٹھے آپ نے کسی مشین میں ڈال دیے دھونے کے لیے، واشنگ مشین میں یا کسی اور مشین میں ڈالے دھونے کے لیے، اور اس میں 1 کپڑا یا 2 کپڑے ناپاک تھے، باقی کپڑے پاک تھے. اب اس کا حکم یہ ہے کہ جب وہ آپ واشنگ مشین کے اندر ڈالیں گے، ڈرم کے اندر، تو اس میں پانی ڈالیں گے. اب وہ پلیت کپڑا جیسے گیلا ہوگا، اس کی جو نجاست ہے وہ سب کپڑوں میں میکس ہو جائے گی. اب شریعت پاک کا یہی مسئلہ ہے کہ اس مشین کے ڈرم کے اندر
جتنی کپڑے ہیں وہ سب ناپاک ہو جائیں گے. ہاں جی اس ڈرم کا پانی ناپاک ہو جائے گا. ہاں جی اس میں جو سوڈا آپ نے ڈالا ہے، صابن ڈالا ہے یا صرف ڈالا ہے، ہاں جی. جو چیزیں بھی ڈالیں وہ بھی سب ناپاک ہو جائیں گی. بے شک. اس کا طریقہ یہ ہے کہ جو ناپاک کپڑا ہے اس کو پہلے طریقہ ہم نے ذکر کیا ہے، جی جی اس طریقے سے 3 بار دھو کے نچوڑ لیں. پھر اس کو پاک کپڑوں کے ساتھ شامل کر کے مشین میں ڈالیں. اس کو پہلے الگ سے دھو کے نچوڑیں جی ناپاک کپڑے کو، پھر دوسرے کپڑوں میں اس کو ملائیں. ٹھیک ہے جی. اگر ناپاک کپڑے کو پاک کپڑوں کے ساتھ ملا کے اکٹھے ہی آپ نے مشین میں ڈال دیا تو اس صورت میں وہ سارا کا سارا پانی بھی پلیت ہوگا، سوڈا، صرف، صابن وہ سب پلیت ہوں گے، وہ دوسرے کپڑے بھی پلیت ہو جائیں گے. ٹھیک ہے جی. اس میں احتیاط برتنی چاہیے.